عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو كيسي هو امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھے. آج میں آپ کو بیت الخلا میں داخل ہونے سے پہلے پڑھنے کی دعا آؤں. دوستو ایک چھوٹی سی درخواست ہے, آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور چل سرچ کریں, اس سے ہماری سب آنے والی ویڈیو آپ کو آپ کے موبائل پر فوراً مل جائے گا. تو دوستو آج کے ویڈیو شروع کرتے ہیں. بیت الخلا میں داخل ہونے سے پہلے پڑھنے کی دعا. بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبوث والخبائث. بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبوث والخبائث. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کریں. مجھے میری دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم.